الرحمن الرحيم فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون محمد محمد ایسی سلامات پڑھی جیسے بھائی کے سلامات اللہ محمد محمد بہت سے حضرات سے وقت لے کے میں چند منٹ کے لیے ایک بات ہے جو ایک بات ہے بسم اللہ کریے علی اللہ نہیں ہے مگر کمال اللہ کا ہے رسول سے کہہ رہا ہے میرا رسول یہ عشرے کے موضوع ہے دس بارہ منٹ میں بات طے کرنی دیکھیں میرے ذمے مشکل باتیں پورے مجمع البیان سے لے کر لاہور میں میری بات ہو رہی ہے مجمع البیان سے لے کر آج کے ترجمے تک اس آیت کو کوئی مفسر سمجھائی نہیں ہے کہ علی کسے کہتے ہیں خدا کی قسم کوئی مفسر نہیں سمجھا کہ علی کسے کہتے ہیں میں کہوں ان کو وہ جنہیں علی سمجھ نہ آئے اللہ سمجھ کہاں اللہ اللہ ہو کے کہہ رہا ہے آج میں نے اللہ ہو کے تمہیں حکم دینا ہے فاقم وجہ کا لدین حنیفہ ساری طرفوں سے منہ پھیر کر صرف میرے دین کی طرف آؤ اس دین کا نام ہی ولایت علی رسول سے پوچھا گیا مولا دین کیا ہے رسول نے فرمایا الدین و التعظیم لامر اللہ اللہ کے امر کی تعظیم کا نام دین میرا حبیب گل سنو سی بڑی مشکل گل کرنی ہے اور انتہائی آپ کے لیے مفید میرا حبیب اس دین کی طرف کیا کر دو کیا بات صدقے جاواں ساری توجہات کیا مطلب ہوا تیری سارا ہی رسالت اس ولایت پر ایسے ہو جائے اگرچہ میں بھی پیچھے ہو جاؤں علی پیچھے نہ رہے ہائے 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 بڑی بات کھا لیتے ہیں علی کی ولایت پر محفوظ یہ کہہ کے کہا دین فطرت ہے فطرت گل مشکل ہو شروع ہو گئی جی صاحبان بصیرت بیٹھے اور میں نے تفصیل سے تشریح لکھ دی ہے تفصیل میں دین فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا علی کی ولایت دین ہے میں نے ہر ایک کو ہر شاید ہر ایک کو فطر الناس علیہا کل دنیا کے لوگوں کو
ਇਰਤਾਂ ਦਿਖਾਇ ਸੀ ਸਰਦਾਰ ਰੰਨਾ ਸਾਲੇ ਹਾ ਜਿਸ ਨੇ ਕੋਲ ਮਖਲੂਕ ਕੋ ਇਨਸਾਨੂ ਕੋ ਨਾਸ਼ ਕੋ ਇਸੀ ਫਿਤਰਤ ਮੇ ਪੈਦਾ ਕੀਆ ਮਾਲੂਮ ਹੋ ਗਿਆ ਇਸ ਨਾਸ਼ ਮੇ ਆਪ ਵੀ ਹੈ ਮੋਮਿਨ ਵੀ ਹੈ ਮੁਤਕੀਨ ਵੀ ਹੈ ਆਬਦੀਨ ਵੀ ਹੈ ਜ਼ਾਹਦੀਨ ਵੀ ਹੈ ਨਬੀ ਵੀ ਹੈ ਰਸੂਲ ਵੀ ਹੈ ਉਲੁਲ ਅਜ਼ਮ ਵੀ ਹੈ ਚੌਦਾਂ ਨਹੀਂ ان تمام کو اللہ نے کس پہ پیدا کیا فطرت دین فطرت پر پیدا کیا فطرت کے معنی ہے ایسے انداز سے بنانا کہ پہلے نمونہ بھی نہ ہو بن بھی جائے نمونہ بھی نہ ہو فطرت بنا کہہ فرمایا لا تبدیل لخلق اللہ میرا حبیب ان سے کہہ دو اب قیامت تک میری فطرت کی تخلیق کبھی تبدیل نہیں ہوگی ہر آدمی فطرت پہ بنے گا ہر نبی فطرت پہ بنے گا جس دین کے لیے میں نے کہا یہ بھی فطرت ہے وہ ہے ولایت علی سامنے رکھ کیوں ذالک دین القیم یہی ولایت ہی تو دین ہے جو اپنے سہارے پہ قائم وہ ذات میں قیوم ہے علی وجود میں قیوم ہے کیا کہہ رہا ہوں لاسا کھا چھوٹی سی حسرت میں اللہ کہتا ہے میں نے علی بھیجا تھا لوگوں کو سمجھانے کے لیے کہ سمجھ کر میرے علی کی ولایت مان لے حسرت سے اللہ کہتا ہے علماء کرام بیٹھے ہیں حسرت سے کہتا ہے ولیکن اکثر الناس لا یعلمون ابھی تک لوگ علی کو جانے نہیں بس لا یعلمون ابھی آج کے دن اسی وقت تک آیت موجود ہے میں بہت بڑی بات کر رہا ہوں اسی وقت تک اعلان ہو رہا ہے ابھی تک علی جانا نہیں گیا جب علی نہیں جانا گیا اور جنہوں نے یہ جانا وہ کیا جانے اللہ کیا ہے یہ نہیں جان سکتے میرا بھائی بس ختم بے بات یہی ختم کر دو سب پڑھی لکھیا کرو نارے جو یہ ہوتے ہیں وہ جان گئے جو عقل رکھتے ہیں وہ نہیں جانتے بس ختم اب یہ بہت اہم بات دیکھیں تمام فطرت پہ خلق ہوئے تو مرتا دیکھ لو بابا بات یہی مکمل یہ میرے گھنٹے کا موضوع ہے صرف یہی صحیح اے اللہ بتاؤ جب ہر شے فطرت پر ہے سب سے پہلا نبی آدم سب سے آخری نبی عیسیٰ یہ بغیر فطرت کے کیوں بنائے گئے جناب آدم کی نہ ماں ہے نہ باپ ہے جناب آدم کی ماں بھی نہیں ہے جنی جل سمجھ نہیں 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 ماں بھی نہیں باپ بھی نہیں اور بن بھی فطرت میں گیا معلومات بغیر باپ کے بھی نہ ہونا تو پھر بھی فطرت میں بن سکتا ہے یعنی اسے کون بنائے گا آدم میں جو بھی روح پھونکے گا وہی آدم کا خالق ہوگا
के बाद वैसा सब वह तो हूं मलाइका जब मैं इसे दुरुस्त कर लू दुरुस्त हाथों से होता है। अरे अल्लाह हाथ तो तेरे कमाल है तू तो हाथ ही नहीं है पर कौन से हाथ है कौन से हाथ है ठीक है जब मैंने दुरुस्त कर दू दुरुस्त करना दलील है कि कोई आदम से पहले बात खत्म होगी और सिर्फ दुरुस्त नहीं जब मैं दुरुस्त कर दूं जनाब आदम का पूरा जसद पूरा जश्न बन भी पहले रहा है और बनाने वाला भी अली है ताजुमना क्या है खुदा वास्ते ताजुमना करा है तुम नहीं बनाया हूं बन के आए पर ताजो भी ना करें आप तसव्वुर नहीं कर सकते अली क्या है। अब जिसने बनाया बना के कहा अब मैंने इसको नबी नबी बनाना है नबी का जिस्म नबी नहीं होता लाहौर में बात कर रहा हूं जिस्म नबी का जिस्म नबी नहीं होता नबी की रूह नबी नहीं होती मगर नबी की रूह को जैसी नबूवत होती है उसी मेयार पर रूह को खल्क किया जाता है। सारे कमालात नबूवत किसे बैठे हो सारे कमालात नबूवत रूह में आते हैं रूह में जब रूह में आते हैं जब वही कमाल वाली रूह नबी तक पहुंची अब जश्न भी नबी हो गया रूह भी नबी हो गया। हाय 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 रूह फूकने से पहले नहीं रूह फूकी जाती है क्या बात नबूवत के मुताबिक। ओ बेखबरों जो कहते हैं जनाबे मरियम की जेब में जनाबे जिब्रील ने रूह फूका जिब्रील तो उन्हें आम्र ही नहीं यही है जिब्रील ने बीवी मरियम की जेब में रूह फूंका उनसे मैं कहना चाहता हूं जिब्रील को जिए जनाब मरियम को ईसा वो देगा जिसने आदम में रूह फूंकी हो। हाय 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 और रूह फूंकी जाएगी जितनी मेयार नबूवत है उसके मुताबिक जब नबी आदम नबी को जिब्रील सजदा जो आदम को नहीं समझ रहा वो क्या जाने अली क्या होता। मैं क्या कह रहा हूं वो नहीं जानेगा क्या अली क्या होता। अब जनाबे अली ने क्या करना है क्या करना है जियो क्या क्या करना है यार अजब यासरियत खड़ी क्या करना है जिब्रील ने रूह फूंक कर हमारे बाबा को बनाना है जब बने हुए अली को न माने समझ लो वो बिन बाप के है। जनाबे अली ने क्या किया फूंक मारी या नहीं। एक गल आखिरी यही खत्म कर दे मैं देख रहा हूं वक्त ज्यादा रहो